अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। सबसे पहले तो 14 अगस्त जिसको आज हम सब मना रहे हैं, तमाम पाकिस्तानी जोश और जज्बे के साथ आज के इस दिन को भरपूर अंदाज में मना रहे हैं। बच्चों की बात की जाए, बड़ों की बात की जाए या फिर बूढ़ों की बात की जाए, तमाम का जो जज्बा है वो बहुत ही ज्यादा पुरअज़्म नजर आते हैं। और आज के दिन के हवाले से ही हम सारी की सारी गुफ्तगू करेंगे। जैसे कि हर इंसान अपनी तरफ से ये कोशिश करता है कि अपने वतन के लिए वो जान भी कुर्बान कर दे, क्योंकि वतन वो चीज होती है जो सबसे ज्यादा प्यारी होती है। मैं ये कोशिश करूंगी कि आज के प्रोग्राम में हर उस लफ्ज को इस्तेमाल किया जाए और हर लफ्ज से खुशबू आए मेरे वतन की। इसके साथ साथ अगर हम बात करें पाक फौज के जज्बे के हवाले से, तो पाक फौज वो फौज है, वो जिंदा फौज है जो हमेशा हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तानियों के साथ खड़ी है। चाहे काबे पर हमला हो तो पाक फौज को बुलाया जाता है, कश्मीर में जुल्म और सितम हो रहे हो तो पाक फौज को बुलाया जाता है, और इसके अलावा किसी किस्म का कोई भी मसला हो तो पाक फौज सबसे आगे खड़ी दिखाई देती है। मेरी शनाख्त मेरा पाकिस्तान, मेरी पहचान सिर्फ मेरा पाकिस्तान। पाकिस्तान हमारे साथ ऐसे है जैसे कि परिंदे के पर, परिंदा अपने परों के अलावा कुछ भी नहीं है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें इंसान की, तो इंसान अपने नाम के सिवा कुछ भी नहीं होता, उसकी पहचान उसका नाम होता है। ऐसे ही पाकिस्तान हम सब की पहचान है। आज के प्रोग्राम में जो मौजूद शख्सियात मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है जनाब। एक फौजी हमारे साथ आज के प्रोग्राम में बैठे हैं और इनसे हम गुफ्तगू भी करेंगे। इसके साथ साथ फौज के अलावा भी बहुत सारे काम किए हैं, मुख्तसर सा टच उस पर भी करेंगे। रिटायर्ड कर्नल औरंगजेब साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत मुबारक हो 14 अगस्त। खैर मुबारक, आपको भी बहुत मुबारक हो। ये दिन अल्लाह ने हमें नसीब किया, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। और बिल्कुल हमें फख्र और ज्यादा होता है आज के दिन जब हम बात करते हैं आज के दिन की और किस तरह ये दिन पहुंचा। और फौजियों को तो और ही ज्यादा जज्बा आ जाता है। बिल्कुल जी, बिल्कुल जाहिर बात है, फौज का तो एक एडेड टच है ना। सही। तो नहीं, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी हियर जी, शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू। इनके साथ ही जनाब तशरीफ फरमा है हमद, जो कि बहुत अच्छे हमारे सिंगर हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। आज का दिन जोश और जज्बे के साथ मना रहे हो? बिल्कुल बिल्कुल सही। आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ आपको। नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करेंगे हम औरंगजेब साहब से। औरंगजेब, ये बताइए कि हम पाकिस्तानी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान में हम रहते हैं, अपने घरों में पुरसकून नींद हम सोते हैं, लेकिन इसके बावजूद हर जबान पर यह शिकवा होता है कि पाकिस्तान ने हमें दिया क्या है। 72 से 73 साल की हिस्ट्री को अगर हम देखें तो हमने पाकिस्तान को क्या दिया है, इसका जवाब नहीं मिलता। क्या कहें? बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल बजाय तहमीना। बात यह है कि हम एज ए नेशन, हमें ये बड़ा ज़रूरी है याद रखना कि आज़ादी क्या है। आज का दिन अगर हम आज़ाद हुए तो हमने दिल से पूछ लें, क्या हम दिल से आज़ाद हैं, क्या सोच से आज़ाद हैं? अल्लाह ताला ने हमें एक मुल्क दे दिया, लेकिन हमें ये जानना और महसूस करना बहुत ज़रूरी है कि ये दिन पहुंचा किस तरह, हम इस तक कैसे पहुंचे। हमारे पुरखों ने, हमारे आबाओ अजदाद ने, हमारे बुजुर्गों ने जो कुर्बानियां दी हमारे लिए, जिस वजह से आज हम यहाँ फख्र से बैठे हुए हैं, हम सेलिब्रेट अगर कर रहे हैं, तो ये इस दिन तक हम कैसे पहुंचे। और अगर पहुंच गए, अल्लाह ने हमें अता कर दिया आज़ादी, तो क्या हम यहाँ से आज़ाद हैं कि नहीं, या आज भी हम उसी माइंडसेट में हैं जो एक गोरे की हम गुलामी करते थे। तो क्या आज भी हम गोरे की नहीं तो क्या और लोगों की गुलामी मेंटली हैं कि नहीं, ये बहुत जरूरी है हम लोगों के लिए सोचना। और उसके बाद अगर हमें लगता है कि हम कहीं पे डिफॉल्ट कर रहे हैं, कहीं पे हम शॉर्टफॉल पे हैं, तो उनको किस तरह ओवरकम करें, अपने मुल्क को आगे कैसे पहुंचाएं और उंगलियां ना उठाएं। आपने बड़ी सही बात की कि हमारे एज ए नेशन हमें बड़ा शौक है उंगली उठाना, किसी की तरफ उंगली करके कहना ओ तुमने गलत किया। तनकीद तो कर रहे हैं, पर हमें ये याद रखना चाहिए कि अगर एक उंगली किसी दूसरे की तरफ कर रहे हैं, अपने मुल्क की तरफ कर रहे हैं, फौज की तरफ कर रहे हैं, या उन लोगों की तरफ कर रहे हैं जो हमारे लीडर्स हैं कि उन्होंने ये नहीं किया, हमें ये नहीं दिया, फौज ने ये नहीं किया, हमारा डिफेंस बजट खा गई, वटेवर, तो प्लीज रियलाइज कि आपकी 3 उंगलियां आपकी अपनी तरफ आप क्या कर रहे हैं। आपने अपने मुल्क को बेहतर करने के लिए क्या आपने कूड़ा फेंकना छोड़ा? छोटी बात है ना, वेरी स्मॉल थिंग, बिल्कुल सही। पर क्या हम अपना पार्ट प्ले करें एज अ सिविलियन? क्या हम पार्ट प्ले करें? बड़ा जरूरी है कि हम इस पे सोचें।
بالکل آپ نے ٹھیک کہا. حمد, جیسے کہ ماشاءاللہ سے بہت اچھی سنگنگ کرتے ہیں اور آج کے پروگرام میں یقیناً آپ کے ملی نغمے جو ہیں وہ ہم شامل بھی کریں گے, اپنے ناظرین کو سنائیں گے بھی. نوجوان نسل کی ہم بات کریں تو نوجوان نسل جو ہے وہ کسی بھی ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے, بیک بون ہوتی ہے. کیا کہیں گے آج کے دن کے حوالے سے؟ بالکل ایسی ہے, نوجوانوں سے ہی زیادہ جو ہے اس کی سیلیبریشن جو ہے بڑھتی ہے. جس طرح 14 اگست پہ لوگ نکلتے ہیں باہر اور بہت اچھے طریقے سے مناتے ہیں, دیکھ کے بھی خوشی ہوتی ہے اور منانا بھی چاہیے, اویئرنیس پیدا ہوتی ہے. ویسے پڑھتے تو آئے ہیں جی کتابوں میں کہ کس طرح ہم لوگ مظلوم تھے اور آزادی حاصل کی, لیکن آج جب کشمیر کو دیکھتے ہیں وہاں پہ کرفیو جس طرح پریکٹیکلی چیزیں سامنے آئی ہیں تو پتہ لگا کہ وہ کیا ٹائم تھا اور اب زیادہ قدر ہو رہی ہے اس دن کی. صحیح. بالکل. کشمیر کے ظلم کی ہم بات کریں حمد تو یقیناً آپ نے بڑے اچھے انداز میں بات کی ہے کہ جو کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے, جس طرح سے ظلم کیا جاتا ہے, گولیوں سے سینے کو چھلنی کیا جاتا ہے, خواتین کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی جاتی ہے, زخموں پر نمک چھڑکا جاتا ہے, وہ سارے کا سارا جو حالات اور صورتحال ہے ایک فلم کے طور پر اگر ہم اپنے ذہن میں اس کو ریوائنڈ کریں, ریورس کریں تو کیسی فیلنگز آتی ہیں. اسی مشکلات سے, انہی حالات سے نکل کر ہم نے یہ پاکستان حاصل کیا. کیا کہیں گے؟ آج پریکٹیکلی دیکھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ تب کیا سچویشن تھی, اور پھر احساس ہوتا ہے کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی ہمارے اوپر, اور اللہ کا شکر ہے ہم آزاد ملک میں بیٹھے ہیں اور سانس لے رہے ہیں. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اچھا, اور ان سے شہری ہونے کے ناطے, پاکستانی ہونے کے ناطے ہر شخص کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. اس کی گھریلو ذمہ داریاں ہوتی ہیں, اس کی معاشرتی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. میں یہ چاہتی ہوں کہ آج کے پروگرام میں ہم یہ بات کریں گے کہ کیا ہم نے پاکستان کے ساتھ اپنے جذباتی, اپنے روحانی, اپنے معاشرتی تعلقات کو بحال رکھا, یا سب کاٹ دیا صرف اور صرف اپنی اپنی فیملیز اور اپنی اپنی لگژری لائف گزارنے کے لیے. بڑی پیاری بات آپ نے کی تہمینہ, بالکل, اور آپ نے بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے یہ ایشو, کیونکہ ہو یہی رہا ہے کہ میں, اصل حقیقت یہی ہے کہ میں, میرا خاندان, میرا اپنا سرکل بس کمفرٹیبل رہے, باقی میرے نیبرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, میرے باقی شہریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, یا باقی ملک میں کیا ہو رہا ہے, موسٹلی ہمارے معاشرے میں لوگوں کو فکر نہیں ہے. اور یہاں پہ فوج کا ایک بہت امپورٹنٹ رول آتا ہے کہ یہ سوچ فوج میں نہیں ہے, کیونکہ فوج ڈٹ کے کھڑی ہوتی ہے, صرف بارڈرز کو نہیں کنٹرول, ناٹ کنٹرول, پروٹیکٹ, آئی ایم سوری آئی یوزڈ اے رانگ ورڈ, بارڈرز کو صرف پروٹیکٹ نہیں کر رہی, وہ انٹرنل ایشوز کو بھی مانیٹر کر رہی ہے, وہاں پہ بھی جسٹیفائی کر رہی ہے, وہاں پہ بھی اپنی پریزنس کو جسٹیفائی کر رہی ہے اور اسسٹ کر رہی ہے لوگوں کو. اور بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یہی سوچ ہر شہری کے دل میں, اور یہی درد ہر شہری کے دل میں ہونا چاہیے کہ یہ میرا ملک ہے, میں نے اپنا پارٹ, جس طرح پہلے میں کہہ رہا تھا کہ ہمارے ہر انسان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ اپنا پارٹ ضرور پلے کرے, اور بہتر سے بہترین کی تلاش کرے, صرف اپنے لیے نہیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے بھی, اپنے ملک کے لیے بھی. اپنے ملک کو دیکھیں, اگر ایک ملک نے آگے چلنا ہے نا, تو جیل مشرف ایک بڑی پیاری بات کرتے ہوتے تھے, گراس روٹ لیول, کہ گراس روٹ لیول سے چیز اوپر جاتی ہے. بالکل, اور ہر چیز ہمیشہ آغاز وہی ہوتا ہے. بالکل, ایک درخت کھڑا ہے نا, اگر اس کی جب تک روٹس اسٹرانگ نہیں ہوں گی وہ درخت گر جائے گا. بالکل, کتنی دیر کھڑا رہے گا, بالکل صحیح, فریٹل ہو جائے گا, گر جائے گا. تو روٹس کا زمین کے اندر گڑ کے رہنا بڑا ضروری ہے. اور ہماری روٹس کون ہیں؟ ہم عام شہری. بالکل صحیح, عام شہری اپنا اپنا رول پلے کریں گے, ذہن میں رکھیں گے کہ یہ میرا ملک ہے, میں نے اس کو چلانا ہے. وہ ایک گانا ہے نا, ہر اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں, بڑا پیارا گانا ہے, زبردست. وہ ذہن میں لائیں تو آٹومیٹکلی چیزیں جو ہیں وہ آہستہ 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 بہتر ہوں گی. بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے اسٹارٹ. ہم یہ کہتے ہیں کسی نہ کسی کو تو اسٹارٹ کرنا ہے, کہیں نہ کہیں اسٹارٹ کرنا. اور ہم نے بڑا اچھا کہا, آپ نے بھی ذکر کیا کشمیر کی جو بات ہو رہی ہے, بالکل ہمارے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا کچھ ہو رہا ہے, کتنا ظلم, کتنی زیادتی کشمیر کے اندر ہو رہی ہے. وہاں پہ بوڑھوں کے ساتھ, خواتین کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, جوانوں کو مطلب شکل پسند نہیں آئی, گولی مار دی, بیکاز دے کین ڈو اٹ, یو نو, اینڈ دے آر ڈوئنگ دس. تو یہی سب کچھ ہمارے بزرگوں نے ہمارے لیے فیس کیا ہے, ہماری ماؤں بہنوں نے ہمارے لیے فیس کیا ہے, بالکل, تاکہ ہم آج یہاں پہ
اچھے کپڑے پہن کے خوشبوئیں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. صحیح بات ہے. پر کیا بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں. فیسلٹی, کیا یہ آپشن کشمیریوں کے پاس ہے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں اور زیادہ اہمیت کا احساس ہونا چاہیے. آج کا دن کتنا اہم ہے ہمارے لیے. آج مطلب آج اصل وہ جو ہم جس طرح برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں نا اپنی, آج ہمارے ملک کی برتھ ڈے ہے, آج پیدا ہوا تھا ان تمام مشکلوں کے بعد. بہت اہم ہے آج کا دن. جی آج تو بہت خوشی کا دن ہے, لیکن اگین وی مسٹ ناٹ فرگیٹ جو ہمارے بڑوں نے, بزرگوں نے ہمارے لیے جو کچھ کیا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. جس طریقے سے یقیناً ہم سب اپنے اپنے فیملیز, اپنے اپنے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, اور خاندان میں بچے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. بچوں کو جس طرح سے سمجھایا جائے, جس طرح سے ان کی تربیت کی جائے, جس طرح سے بتایا جائے کہ بیٹا یہ کام ایسے نہیں ایسے ہے, تو بچے اپنے بڑوں کو فالو کرتے ہیں, اپنے پیرنٹس کو فالو کرتے ہیں, اپنے بہن بھائیوں کو فالو کرتے ہیں. ہم ہر 14 اگست کو مناتے ہیں, بڑے بھرپور انداز میں مناتے ہیں. اپنے ڈریسز کو بھی انہی کلر اسکیم میں لے کر آتے ہیں, اپنے سیٹس کو لے کر آتے ہیں, اپنے اپنے جو گھر ہیں اپنے اپنے گھروں میں ایونٹس ارینج کرتے ہیں. ہر شخص اپنی اپنی استطاعت کے مطابق ایونٹس کو ارینج کرتا ہے, اور 14 اگست کو بڑے بھرپور انداز میں منایا جاتا ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ آج کی 14 اگست والے دن ہم یہ تہیہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو آج وہ سارا ماجرا, آج وہ ساری کہانی, آج وہ ساری دکھ بھری داستانیں سنائیں گے جو کہ ہمارے بڑے ہمیں سناتے ہیں اور سناتے تھے بھی. یقیناً کچھ لوگ ہمارے ساتھ نہیں بھی رہے. اسی طرح سے آج ہم اپنے بچوں کو یہ سب کچھ سنائیں گے, نہ کہ صرف اور صرف ڈریسز پر یا جھنڈے پر یا بیجز پر یا بینڈز پر توجہ دی جائے, دینی چاہیے, لیکن جو اصل کہانی ہے وہ بھی بتانی چاہیے تاکہ ان کو پتا ہو کہ اصل حقیقت ہے کیا. آپ نے سنائی اپنے بچوں کو کوئی کہانی؟ میں نے تو سنائی. جی میں نے بالکل سنائی. میں کیونکہ میرے والدین نے مجھے سنائی, وہی کہانیاں میں آگے اپنے بچوں کو بتا رہا ہوں, کیونکہ یہ ہم کی طرح کے بچے یہ ہمارے پودے ہیں. بالکل انہوں نے وہ درخت بن کے چھاؤں دینا ہے اپنے ملک کو, ہمیں بھی اور اپنے ملک کو بھی. ان کو پتا ہوگا. اگر دیکھیں نا, اگر ایک بچہ غلطی کرتا ہے تو وہ میں کہتا ہوں اس کا قصور نہیں ہے. اس کو اگر پتہ ہی نہیں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, میں اگر کچھ کر رہا ہوں تو کیوں کر رہا ہوں, تو اس کا قصور تو نہیں ہے نا. تو اگر میں اس کو بتاؤں گا بیٹا یہ صحیح چیز ہے, یہ ملک کس طرح ملا ہے, کتنا اہم ہے یہ ملک, تو اس کے وہ کہتے ہیں نا جس طرح ایک امیر بچہ ہوتا ہے نا, تو بورن ود اے سلور اسپون ان دی ماؤتھ, بالکل سونے کا چمچ یا سلور یا گولڈ کا اسپون منہ میں تھا تو پیدا ہو گیا, اس کو تو مل گیا نا. بالکل اس کو پتہ ہی نہیں ہے کس طرح میرے ماں باپ نے یا میرے دادا پردادا نے محنتیں کیسے کی ہیں. اسی طرح ہم جیسے بچوں کو بتایا گیا ہوگا. دیکھا نا اس نے جو بات کی ہے, اس کے والدین نے اس کو بتایا ہوا ہے یقیناً, تو اس کو پتا ہے کہ یار یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہی ہمارے ملک میں ہوا ہے. سونے کے چمچے سے بات یاد آئی کرنل صاحب, جیسے کہ چھوٹے بچے, بڑی اچھی مثال آپ نے دی کہ وہ بچے جو سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوتے ہیں ان کو نہیں پتا ہوتا کہ گھر کے حالات کیسے, یہ گھر کیسے بنا, یہ لگژری لائف یا آسائشیں کیسے میرے والد نے بنائی اور کیسے مشکلات کے ساتھ, اسٹرگل کے ساتھ بنائی ہے. اسی طرح سے پاکستان کی جہاں پر ہم بات کرتے ہیں تو اگین وہی بات آ جائے گی کہ ہم صرف اور صرف کلر اسکیم کے ذریعے سے اگر منا رہے ہیں تو منانی چاہیے, لیکن ساتھ میں حقیقت جو ہے وہ بھی بچوں کو بتانی چاہیے. ایک وہ پلیٹ ہوتی ہے, کرنل صاحب ذرا غور کیجئے گا میری بات پر, جب ہم کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں نا تو ویٹر کو آرڈر کرتے ہیں, ویٹر لا کے کھانا لگا دیتا ہے جو آپ نے آرڈر کیا ہوتا ہے. ایک وہ سیلڈ ہوتا ہے جو ہم خود اٹھ کر جا کر بناتے ہیں اپنی پسند کا, یہ ڈالنا ہے یہ نہیں ڈالنا, ماؤنٹ ایورسٹ بنتی ہے, جو ماؤنٹ ایورسٹ بنتی ہے, سائڈوں پہ کھیرے لگا کے گر رہے ہوتا ہے. ہاں اس پلیٹ کا مزہ اپنا ہوتا ہے جو اپنے ہاتھوں سے سجائی ہوتی ہے. اسی طرح سے ہم بچوں کو جب بتائیں گے تو ان بچوں کو کل کو جب انہوں نے بڑے ہونا ہے, ان کے اندر جو جذبات, جو محبت ہم پیدا کریں گے تبھی پیدا ہوگی. اگر ہم پیدا ہی نہیں کریں گے اور صرف ان کو سہولتیں اور ان کی مرضی کی خواہشات پوری کر دیں تو پھر وہ عزم, وہ جذبہ پیدا نہیں ہوگا. بالکل آپ کی بات, بڑا آپ نے اچھی اگزامپل دی ہے کہ وہ اپنے ہاتھ سے جب وہ چیز کر رہے ہوں گے تو ان کو اس کی اہمیت کا احساس ہو. ورنہ ریڈی میڈ چیز مل گئی تو بس ٹھیک ہے مل گئی ہے, بٹ اگر خود اس کو اچیو کر رہے ہیں, سینس آف اچیومنٹ ہے, نالج ہے, تو اس کی اہمیت کا زیادہ احساس ہوتا ہے اور واقعی ویلیو کر سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کہ اب پتہ نہیں آپ میری بات سے متفق ہیں کہ نہیں ہے, ہماری تو گزر گئی, اب آگے بچے ہیں, اب ان کی باری ہے, ہماری تو گزر گئی ہے نا. نہیں یار میں ایگری نہیں کرتا, میری تو چل رہی ہے بھائی, آدھی گزر گئی ہے. آگے جو پودے بڑے ہوں گے, جو درخت بنیں گے, وہ یہ بچے ہیں, یہ نئی نسل ہے. بالکل یہی وہ, جیسے میں نے کہا کہ یہی وہ چھوٹے پودے ہیں جنہوں نے درخت بننا ہے, بالکل اسٹرانگ ہونا ہے, اپنے ملک کو اور اسٹرانگ کرنا ہے. اس لیے ان کی بیس کو اچھا ہونا بڑا ضروری ہے. جس طرح ایک
छोटे पौधे को पानी देते हैं, अरे ये वही नॉलेज है जो हम अपने बच्चों को दे रहे हैं, बिल्कुल। वही पानी दे रहे हैं, वही बिल्कुल। न्यूट्रिएंट्स दे रहे हैं ऐसे ही ताकि है। वो स्ट्रांग हो। ऐसे ही है, बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक है। अच्छा हम आपकी तरफ जी। आते हैं, माशाल्लाह से स्टूडेंट लाइफ में हो, जी। अभी बहुत सारा पढ़ना है और बहुत सारा पढ़ने के बाद पाकिस्तान को सर्व करना है, बिल्कुल, यकीनन ये अज़्म होता है जी। किसी भी नौजवान लड़के से। जब आप सवाल करें अच्छा तुम क्या करोगे बड़े होके, अभी तो आप बड़े हो गए हो ना, अभी मजीद होना है आपने, तो इंसान के अंदर बहुत सारे जज्बे होते हैं कि मैं बड़े होकर ये बनूंगा या मैं ये फील्ड ज्वाइन करूंगा, मैं इस डिपार्टमेंट में जाऊंगा, तो कौन सी फील्ड आइडियल लगती है? एक तो म्यूजिक है, ओके, वो तो और- ऑब्वियसली आपने मिली नगमे और वगैरह के मीडिया। हिसाब से, ठीक है मीडिया। ठीक है। मीडिया के अंदर आके अगर पाकिस्तान को कंट्रीब्यूट कर सकूं जितना, वो सही। मेरी कोशिश होगी। बिल्कुल, पाकिस्तान को कंट्रीब्यूट करने की जहां पर बात आती है तो हमद मुझे ये बताइए कि मिली नगमे माशाल्लाह से आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे, ये शौक कैसे पैदा हुआ, किससे इम्प्रेस हुए? असल में जो मेरी म्यूजिक तक की जर्नी अभी तक की, अच्छा वो मिली नगमे से ही शुरू हुई है। ठीक है, स्कूल कॉलेजेस में परफॉर्म करके उससे कॉन्फिडेंस आया, फिर ठीक। पता लगा कि टैलेंट है, कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरा तो बड़ा गहरा ताल्लुक है मिली नगमों के साथ और पाकिस्तान के साथ। बिल्कुल सही। मेरा यहाँ तक का सफर म्यूजिक के साथ, अच्छा जा मिली रहा है। नगमों के साथ कनेक्टेड ही है। अच्छा, और क्या बात है, वेरी जबरदस्त। नाइस। जब तक हो सकेगा इंशाल्लाह सर्व करेंगे पाकिस्तान को। जबरदस्त, बहुत अच्छी बात है जी, जब तक हो सकेगा मैंने सर्व यहाँ एक करेंगे, बात बड़ा मैं अच्छा ऐड जज्बा करूंगा, है। आपने ये बड़ी अच्छी बात की है, लेकिन आई थिंक यहाँ पे आपको ये भी जहन में रखना चाहिए, जब तक होगा नहीं आप कहें जब मैं तक- करूंगा, मुझे मैंने ये करना करना है। है। बिल्कुल ऐसे। ये You should. क्वेश्चन मार्क नहीं होना चाहिए, एक्सक्लेमेशन मार्क्स होने चाहिए आपके लिए। बिल्कुल। ये पता है कौन बोल रहा है? ये एक फौजी बोल रहा है। अच्छा, जहां पर हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, औरंगजेब अपने पॉइंट की तरफ, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं, जी। तो हमेशा से सियासी पार्टीज की हम बात करें, ब्यूरोक्रेसी की हम बात करें, सियासतदानों की हम बात करें या बिजनेसमैन की हम बात करें, जी। हर कोई अपना बिजनेस, अपनी कुर्सी चमकाने में लगा हुआ है, बिल्कुल ऐसे। चाहे उसका ताल्लुक किसी भी नस्ल से किसी है, भी किसी फील्ड, भी किसी कास्ट भी- से है, हाँ, किसी भी बिल्कुल। खानदान से है ऐसे या ही। किसी भी मुल्क से है, लेकिन पाकिस्तान की जहां पर बात आती है जी। तो बड़ा अच्छा लगता है ये सुन के कि पाकिस्तान यानी 14 अगस्त जब हम मनाते हैं तो कोई पार्टीबाजी नहीं होती है, कोई बिजनेस नहीं सब होता है कि ये इकट्ठे उसका होते हैं। बिजनेस है, ये उसका हाँ। बिजनेस है, सब मिलकर भरपूर अंदाज में मना रहे होते हैं। तमाम की तमाम सियासी पार्टियां भी एक पेज इकट्ठी पर होती होती हैं, हैं, बिल्कुल। और मजे की बात है कि पाक फौज भी होती है साथ में। बिल्कुल, क्या पाक फौज कहेंगे? तो हर जगह इकट्ठी है जी, सब बिल्कुल। हर जगह साथ है आपके। बिल्कुल। और वो ये पाक फौज ये नहीं देखती कि कौन सी पार्टी अरे, है, अरे। पाक फौज अपना मुल्क देखती है। अपना मुल्क देखते और और अपने- हमेशा हमेशा। सारी हिस्ट्री ये बोल रही है चीख चीख के। बिल्कुल जी, बिल्कुल। और वो हिस्ट्री गवाह है इस बात की हाँ। कि पाक फौज ने हर जगह अपने मुल्क के लिए काम किया है, अपने मुल्क को सपोर्ट किया है, अपने शहरियों को सपोर्ट किया है, प्रोटेक्ट किया है। और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं एक फौजी हूँ, ये हमारा हिस्ट्री सर ट्रूथ है सबके सामने, सबके सबके सामने। बिल्कुल सबके बिल्कुल सामने। ठीक कह रहे हैं। और यही जज्बा हर शहरी में हाँ, होना चाहिए। होना चाहिए। आई थिंक ये थोड़ा सा जिस तरह अभी इसने कहा है कि ये ही विल डू इट, Yes. यू नो, ये आई विल डू इट फॉर Yes, माई कंट्री, मैं करूंगा। ये करूंगा, मैंने करना है। ये जज्बा जो है ना, ये हर एक में होना चाहिए। और मतलब मेरा आई एक्चुअली गेट फ्रस्ट्रेटेड कि यार ये क्यों नहीं है हर किसी में। हाँ। है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे शहरी जो हैं मेजॉरिटी, आई वुड अप्रिशिएट, अल्हम्दुलिल्लाह हैं ऐसे कि वो अपने मुल्क और कौम के लिए, और हमने जो जंगें हुई हैं उसमें देखा है कि शहरियों ने फौजियों के साथ मिलकर काम किया है। साथ मिलकर वही काम शहरी किया है। अब भी देखो उन्हीं के आगे बच्चे हैं ना, यस, तो दैट बिल्कुल नीड्स ठीक टू कह बी रहे इन देम, वो है उनमें, बिल्कुल थोड़ा सा बाहर निकलना चाहिए, सही एक बात बोलता है। रहना चाहिए। एक बहुत खूबसूरत बात है जी। कि 2 हाथ बेलचा उठाए 10 हाथों से बेहतर है दुआ में उठे हुए। क्या बात, अरे क्या जबरदस्त, बात है, ये बच्चा जबरदस्त। माशाल्लाह से बड़ी प्यारी बातें कर रहा है। बिल्कुल एंड आई एम वेरी हैप्पी टू सी कि यही हमारी पौध है ना। बिल्कुल और बिल्कुल, ये कल इतनी को हमने अच्छी जिनके बात- साइड में हाँ। बैठना है, जिन्होंने संभालना है, हाँ। बिल्कुल सही। नहीं, माशाल्लाह। अच्छा ये बताइए औरंगजेब, जी। जैसे कि हम आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के हवाले से बात करें, जज्बे के हवाले से बात करें, थोड़ी सी हम ये भी बात कर लेते हैं कि अक्सर औकात हम ये कहते हैं कि हम पीछे रह गए, पाकिस्तान तरक्की में पीछे रह गया, पाकिस्तान तालीम के मैदान में पीछे रह गया। अरे भाई कैसे पीछे रह गए? आज के नहीं, प्रोग्राम में मैं- जरा ये बात हम कर नहीं, लेते नहीं, हैं कि ये बिल्कुल भी टैग क्यों नहीं। लगाते हैं आप I लोग, don't जबकि agree. ऐसा है ही नहीं। ऐसे बिल्कुल अब्दुल नहीं। कदीर किस में से थे? Oh, हम yes, पाकिस्तानियों में से yes. थे। हकीम सईद किन में से थे? हम में से थे। ईदी साहब किस में से Oh, थे? yes. हम में से थे। इतने प्यारे लोग, इतने मतलब नहीं, मैं इस पे बिल्कुल एग्री नहीं करता हूँ। हाँ, बिल्कुल। नेवर, आई हैव नेवर एग्री टू इट अगेन। आज के प्रोग्राम में हमने ये जुमला खत्म करना हाँ, है। ये खत्म होना चाहिए। ये सोच अगेन मेंटल ब्लॉकेड है।
یہ ہماری سوچ غلامانہ سوچ ہے جو ہمیں مجبور کر رہی ہے یہ کہنے پہ جو سینٹینس ہے. میں تو اس پہ بالکل ایگری نہیں کرتا ہوں. اچھا اور اگر میں کہتا ہوں اگر کوئی کہہ بھی رہا ہے کہ یار ہم نے یہ نہیں کیا ہم نے وہ بھی نہیں کیا تو کرو. روکا ہے کرو بھائی. اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم ترقی نہیں کر رہے تو کرو, کوشش کرو. کس نے روکا ہے؟ بالکل صحیح. تو یہ تو سوچ بالکل غلط ہے. میں ٹوٹلی ڈس ایگری کرتا ہوں. الحمدللہ ہمارا ملک بہت اچھا ہے. ہمارے ملک نے ہمیں سب کچھ جو کچھ دیا ہے ہمارے ملک نے ہمیں دیا ہے. ہمارے پاس بہت اپرچونٹیز ہیں جو ہمارے ملک نے ہمیں دی ہیں. ان کو اویل کرنا نہ کرنا تو پھر انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے نا. میں گھر بیٹھ جاؤں ٹوپی پہن کے یا وہ بس دروازے بند کر کے کہ بس مجھے اللہ خود پہنچا دے گا. اللہ کہتا ہے اپنے لیے ایفرٹ کرو گے. اپنے اگر اونٹ کی وہ حفاظت کرنی ہے تو کھونٹی کے ساتھ باندھو, ایفرٹ کرو. بالکل ایفرٹ تو میں نے کرنی ہے. نہیں یار اگر میں ایفرٹ نہیں کر رہا ہوں اور میں ایکسپیکٹ کروں کہ سب کچھ مجھے مل جائے, ناٹ اے پاسبل. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. حمد کی طرف چلتے ہیں. حمد ایک ملی نغمہ ہو جائے, یہ وطن تمہارا ہے پلیز. کیا بات ہے. یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خاص کے, یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے. اس چمن کے پھولوں پر رنگ و آب تم سے ہے, اس زمین کا ہر ذرہ اس کے. بہت اچھا مزہ آ گیا ابھی سننے کا. آج کے پروگرام میں تو چاند لگ گئے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا حمد یہ بتائیں کتنا عرصہ ہو گیا ہے گاتے ہوئے؟ 5-6 سال ہو گئے. 5-6 سال. مطلب 2-3 سال کے تھے جب گانا شروع کیا تم نے؟ میں میٹرک سے پہلے کر دیا. نرسری سے نکلا گانا گاتا ہے کہ میں گا رہا ہوں جی پاکستان. پہلا گانا کون سا گایا تھا تم نے یار؟ یاد نہیں ہے مجھے. 5-6 سال پہلے. دیکھا میں نے کہا نا 3-4 سال کا تھا جب یاد نہیں ہے. صحیح ہے صحیح ہے. تو کیسے شوق پڑا تھا یہ, کس سے امپریس؟ میں نے آپ کو بتایا کون ہے فیوریٹ؟ سجاد علی. اچھا زبردست. علی ظفر. اچھا کوشش کرتے ہو ان کی طرح گانے کی؟ ہاں جی. کامیاب ہو رہی ہے؟ آئیڈیل ہے. ویسے جتنی سی پیاری آواز میں کہا ہے پتہ لگ رہا ہے کہ ریاض کرتا ہے. صبح وہ سنتے تھے نا پرانے زمانے میں وہ غرارے کر کے صبح فجر کے بعد غرارے کر کے تانے نکالتے تھے. یہ لگتا ہے کر کے آیا صبح. وہ ضروری ہے ورسٹیلٹی کے لیے. کرتے ہو تم؟ جتنا ہوتا ہے اتنا کرتا ہوں. کتنی دیر کرتے ہو؟ اور یار ویسے مان جاؤ قسم اٹھا لو. نہیں ورسٹیلٹی کے لیے ضروری ہے وہ, نہیں تو ایک طرح کے گاتے رہیں گے آپ. آپ کو کوئی کلاسیکل کہہ دے پھر آپ کو پاپ گانے کے لیے ادھر کیا کریں گے؟ ارے اس کے لیے ٹریننگ ضروری ہے. ماشاءاللہ بھائی ویری گڈ. تو وہ کرنا پڑتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آگے فیوچر میں کیا پالیسی ہے, کیا پلاننگ کی ہوئی ہے کہ کس طرف زیادہ کام کرنا ہے؟ اسٹڈی تو obviously کنٹینیو ہے, ملی نغموں پہ یا گانوں پہ زیادہ زور ہے؟ پسند کیا ہے زیادہ؟ دونوں ہے. تو زیادہ کام کس پہ چل رہا ہے؟ ابھی تو میوزک ہی کر رہا ہوں. اب اس کے اندر ملی نغمے بھی آ جاتے ہیں, گانے بھی آ جاتے ہیں. بالکل. تو اسی کی طرف فوکس ہے. مطلب کہ پروفیشنل وہ ڈپینڈنسی کے لیے نارمل گانے اور اپنے جذبے کے لیے ملی نغمے. دین دنیا ساتھ ساتھ. بالکل ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے اورنگزیب کہ ماشاءاللہ سے ریٹائرڈ کرنل بھی ہیں, فوج کا حصہ رہے, بڑے اچھے انداز میں سرو کیا, ہمارے لیے فخر کی بات ہے. سرو کرنے کے بعد, ریٹائرمنٹ لینے کے بعد آپ میڈیا میں آ گئے, آپ شوبز میں آ گئے, بہت سارے شوٹس کیے, ماڈلنگ کی, بڑا کام کیا ہے. شوبز کے لوگوں کے ساتھ 14 اگست منانے کی پلاننگ کیا ہے شام کی؟
آپ کے ساتھ منا لیا, دن پورا ہو گیا. یہ تو مکھن ہے. دیکھیں مسکا لگانا, آپ کا نمک کھا رہا ہوں, پی رہا ہوں, مسکا ضروری ہے. نہیں آئی جینوئنلی مین اٹ جی. اتنا ماشاء اللہ آپ لوگوں نے خوبصورت انتظام کیا ہوا ہے اور اتنے زبردست ارینجمنٹس ہیں, اور آپ نے یہاں بلایا ہے, پاکستان کا جھنڈا بن کے آپ آئی ہیں, تو بڑا ضروری ہے. تو اس لیے میرا دن تو ماشاء اللہ سے پورا زبردست ہو گیا. نہیں شام کو ایکچولی پلانز ہوتے ہیں نا فیملی کے, دوستوں کے, آفیشلز. جی بالکل, آج تو ایکچولی زیادہ اسی نظریے سے ہی ہے. شام کو ایک جگہ پہ مجھے بلایا ہوا اسی طرح تھوڑی سی بات کے لیے, تو وہاں پہ جاؤں گا جی شام کو. اور باقی فیملی کے ساتھ ہم لوگ بیٹھ کے, ہم کہیں جاتے نہیں ہیں 14 اگست کو, ہم اس کو گھر بیٹھ کے سیلیبریٹ کرتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا ہم بات کرتے ہیں, ہاں میں اپنے بچوں کو, میری بیوی اپنے بچوں کو بیٹھ کے ہم بات کرتے ہیں صرف, تاکہ بچوں کو پتہ لگے کہ آج کی اہمیت کیا ہے. پھر بچوں کو آگے سے معصوم معصوم سوال کرنا, وہ توتلی زبان میں, ہے نا. ہاں وہ جو ان کے کویشچنز ہوتے ہیں نا, وہ میں بڑا انجوائے کرتا ہوں, کیونکہ وہی معصومانہ کویشچنز ہوتے ہیں. اور آئی ایم گلیڈ کہ آج کل کے بچے جو ہیں وہ پوچھتے ہیں, وہ سوال کرتے ہیں. یہ نہیں کہ میں یار ایون فوج کے اندر ہمارا ہوتا تھا کہ وہ جو ٹپیکل ایک مینٹالٹی ہوتی ہے نا کہ بس یس سر نو سر, ایسے نہیں ہوتا. فوج میں بھی ایسے نہیں ہوتا. تو آج کل کی نیو جنریشن میں تو بالکل بھی ایسے نہیں ہے. آج کل کی نیو جنریشن بہت اویئر ہے, سب کے اندر کیوریوسٹی ہے, اور یہ بڑی ضروری ہے. آپ کو پروگریشن کے لیے, اپنی گروتھ کے لیے وہ کیوریوسٹی ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ ایک ڈڈ کی طرح بیٹھ جائیں گے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے, اور اگلا بولتا رہے گا اور آپ گوف کی طرح بیٹھے رہیں گے, تو آپ نہیں بڑھ سکتے. آپ جب سوچیں گے, آپ سوال کریں گے, تب آپ کی گروتھ پڑے. کنسیپٹ کلیئر ہوں گے تو آگے کچھ کریں گے. ایگزیکٹلی. اور آج کل کی پوج جو ہے, آج کل کے بچے جو ہیں وہ ہیں ایسے کہ وہ سوال کرتے ہیں, وہ کویشچن کرتے ہیں, اور وہ جاننا چاہتے ہیں. تو اس لیے آئی ایم گلیڈ, وہ بڑے اچھے انٹرسٹنگ کویشچنز ان کے ہوتے ہیں, تو مزہ آتا ہے, بڑا کوالٹی ٹائم ہوتا ہے. اوہ یس, الحمدللہ. بالکل بالکل. اچھا اورنگزیب یہ بتائیے کہ 14 اگست جو کہ آج ہم جوش و جذبے کے ساتھ منا رہے ہیں, اس حوالے سے بھی کوئی شوٹس وغیرہ کی ہیں آپ کے ساتھ؟ اب یہ بنا رہے ہیں ساری باتیں نا کھولیں. ہاں ویسے یہ صحیح جی. نہیں کوئی اور اس طرح کا فارمل شوٹ تو 14 اگست کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں تھا. اچھا. لیکن یہ ایک بات ہے فوج کے لحاظ سے ہے کہ ہاں, ہم جب میں when I was serving تو ہمارا ایک ریچول ہوتا ہے, بالکل وہ 14 اگست کو پراپر سیلیبریٹ کیا جاتا ہے ملٹری طریقے سے. لیکن تہمینہ میں ایک اور بات کہوں گا کہ ہر انسان کے اندر ایک فوجی ہے. ارے صحیح بات ہے, جذبہ تو ہے نا, جذبہ ہر ایک کے اندر ہے نا, مسلمان بھی ہیں, پاکستانی مسلمان تو ہیں الحمدللہ. ایون مائنورٹیز ہمارا حصہ ہیں, ایک پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں, وہ اس میں مائنورٹیز بھی شامل ہیں. بالکل ہم سب ہیں ارسپیکٹو, مسلمان, ہندو, کرسچن, کوئی بھی ریلیجس بیک گراؤنڈ ہے, پاکستان میں وہ ایک امبریلا کے نیچے ہیں. بالکل, اور وہ سب اکٹھے ہیں. بہت خوبصورت بات ہے یہ پاکستان کی ہے. بالکل. اور ہماری ایکویلٹی ہے, ایکویلٹی ہے. ہمارے پرچے میں وائٹ پورشن ہے ہی مائنورٹیز. بالکل. تو ہمارے ملک کا حصہ ہیں, ہم ایک ہیں. بالکل. جس طرح پاکستان آرمی میں بھی سکھ آفیسرز ہیں, کرسچن آفیسرز ہیں, تو کیونکہ وہ ہم سب ایک ملک کا حصہ ہیں, تو وہ فوجی جو ہے نا وہ ہر ایک کے اندر ہے. بالکل. اس فوجی کو نکلنا ضروری ہے, ہر سیویلین کے اندر سے نکالنا ضروری ہے. صحیح. کہ جہاں کوئی غلط چیز دیکھیں بولیں, ڈٹ جائیں کہ نہیں یہ غلط ہے. میری بیوی کئی دفعہ کہتی ہے یار کہاں ہر جگہ پنگا لے لیتے ہو, آپ ریٹائر ہو گئے ہو. تو میں کہتا ہوں نہیں, ریٹائر اگر ہو بھی گیا ہوں, میں فوجی ہوں, میں چھوڑو تم بھی فوجی ہو. بالکل صحیح. ہر ایک فوجی ہے, ہر ایک اپنی مینٹالٹی میں انڈیپینڈنس لائے گا, اپنی آزادی لائے گا, اپنا فوجی نکالے گا. بالکل صحیح. تو ہم بہتر ہوں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اسی طرح سے جیسے کہ ہم عید آتی ہے تو ہم چاند رات کو بڑے اچھے انداز میں سیلیبریٹ کرتے ہیں, لوگ مہندی لگوا رہے ہیں, کپڑے لیے جا رہے ہیں. 14 اگست کی جہاں پر ہم بات کرتے ہیں, 14 اگست سے پہلے 14 اگست کی تیاریاں ہوتی ہیں, اور تیاریاں آپ کو پتہ ہے اسٹالز لگے ہوئے ہیں سڑکوں پر, روڈز پر اسٹالز لگے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ بنٹنگز کا بڑا استعمال کیا جاتا ہے. چھوٹے بچے جو جھنڈیاں لگا رہے ہوتے ہیں, ایک تو وہ بنی بنائی لا کے لگا لیتے ہیں, اور ایک وہ بول رہے ہوتے ہیں, وہ ایک ایک پورا علیحدہ ایکٹیویٹی. میں نے بھی وہ بچپن میں بڑی لگائی ہوئی. یار پھر بنا کے شام کو بھیج دینا, میں اپنے گھر پہ لگاؤں گا. تو وہ نا بڑا ایک انجوائے ہوتا ہے, بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے. یہ ہوتی ہے آپ کا تو بچپن چل رہا ہے ابھی تک, آپ کو کیسے پتا؟ تو آپ کیسے سیلیبریٹ کرتے ہو, کیا کیا تیاری کی 14 اگست کے حوالے سے؟ جھنڈے لگا کے, جھنڈیاں لگا کے, جو آپ نے کہا وہ بھی اسٹرگل ہے پاکستان کے لیے, ان کو الگ کرنا, محبت کا اظہار ہے اس کے لیے, اس کے اندر بھی.
اور بالکل ایسے ہی جس طرح ہوتی ہے نارملی ویسے کرتے ہیں. اور اس دفعہ تھوڑا سا کم ہے, باہر نہیں نکل سکیں گے کورونا کی وجہ سے. گھر بیٹھ کے بنانی, تم نے باہر جا کے کیوں ڈنڈیاں گھر تو کیا ہے, وہ تو میں بتا رہا ہوں گھر میں کیا ہے, لیکن اس دفعہ باہر نہیں جا سکتے اس طرح جس طرح پچھلے سالوں میں. تم ہو وہ لوگ جو سڑکوں پہ گاڑیاں روک کے لوٹیاں ڈالتے ہیں. نہیں اس طرح کے نہیں ہے. ویسے اس نے یہی کرنا تھا نا, جو آج اس دفعہ لوٹی نہیں ڈال سکا باہر جا کے. ویسے ایک اچھی چیز ہے, باہر جانا چاہیے. باہر تو جانا چاہیے, باہر جانے پہ کوئی پابندی نہیں ہے. اظہار کرنا چاہیے, اچھے کام کریں, روڈ بلاک کر کے لوٹی ڈالنے کی بات نہیں, روڈ نہیں بلاک کریں, اچھے کام کریں, لیکن اظہار کرنا چاہیے باہر جا کے. اظہار کرنا چاہیے باہر جا کے بھی, گھر کے اندر بھی کرنا چاہیے. گھر کے اندر بھی کریں, اس سال گھر کے اندر ہی کریں. ہاں صحیح بات ہے. اچھا اور ان سے یہ بتائیے, جیسے کہ ہم 14 اگست کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, مینار پاکستان کی ہم بات کریں, اس کے علاوہ اور ہمارے بہت سارے ایسے پارکس ہیں جن کو خصوصی طور پر بڑے خوبصورت انداز میں سجایا ہوتا ہے ان کو, اور وہ سجاوٹ کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد پاکستانیوں کے لیے ان کے جذبے کو, ان کے جوش کو پرعزم کرنے کے لیے ہے, ابھارنے کے لیے ہے. یہ ہوتی ہیں وہ تیاریاں جو نیشنل لیول پر کی جاتی ہیں. بالکل. اور یہ وہی, بیکاز دیکھیں نا, ایک بچہ چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا, مسجد جاتا ہے, اس کو برفی دیتے ہیں, ہاں ایک انسینٹیو ہوتا ہے اس کے لیے کہ میں برفی میں نے کھانی, میں جاؤں گا مجھے برفی ملے گی. اسی طرح چھوٹے بچوں کو جن کے کن ذہن ہیں, ان کو نہیں پتا کسی ایک دن کی ویلیو یا امپورٹنس کیا ہے. ان کو تو آپ نہیں بیٹھ کے بتا سکتے کہ تمہارے آبا و اجداد نے یہ تمہارے لیے قربانی دی, وہ تو ان کو نہیں سمجھ لگے گی. تو چھوٹے بچوں کے لیے وہ ایک ہوتا ہے مائنڈ سے, ان کو دیکھتے ہیں یہاں تیاری ہو رہی ہے, مطلب کوئی اہم دن ہے, آج کچھ ہے. جس طرح مجھے یاد ہے ہم چھوٹے تھے تو ہم گھر کے اوپر, پوری گھر کی چھت کے اوپر نا ہم موم بتیاں جلاتے تھے, اور لگاتے تھے. وہ ابھی بھی ویسے ہم کرتے ہیں, اب میں اپنے بچوں کے ساتھ کر رہا ہوتا ہوں. بٹ وہ ایک سیلیبریشن ہے نا, شادی پہ یا مہندی کے اوپر آپ سیلیبریشن کرتے ہیں, آپ تیاری کرتے ہیں, گھر کو سجاتے ہیں. بالکل. تو یہ اصل میں مزہ سیلیبریشن کا ہوتا ہے, تیاریوں کا ہوتا ہے نا. ایگزیکٹلی. تو وہی ایک سیلیبریشن ہے مائنڈ میں, بچوں کے لیے, بڑوں کے لیے, سب کے لیے, کہ ہم اکٹھے اس دن کو سیلیبریٹ کریں. ہم یہ ایک برتھ ڈے ہے, ہمارے ملک کی برتھ ڈے, ہم اکٹھے سیلیبریٹ کریں. تو وہ جذبہ نا ایک بڑا مزیدار ہوتا ہے, اور پھر آپ انجوائے کرتے ہو. پھر ہم تو روز, ویسے آپ نے جو پوچھا تھا نا کہ شام کو کیا کریں گے, ہم ایک یہ بھی کرتے ہیں. 14 اگست کی رات کو میں اور میری فیملی جو ہے, ہم گاڑیاں بیٹھ کے ہم ڈرائیو کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں جو کچھ تیاریاں ہوئی ہیں, بلڈنگز کو سجایا ہوا ہے, ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے, وہ ہم دیکھتے ہیں, وہ بڑا انجوائے کرتے ہیں, مزہ آتا ہے. وہی جب بچے دیکھتے ہوں گے تو کوسچن پوچھتے ہوں گے کہ یہ کیوں ہے, کس لیے ہے. بہت سے بچوں کو مینار پاکستان کی ویلیو کا نہیں پتا کہ وہ کیا ہے, وہ کیوں بنا تھا. بچوں کا وہی آپ کی والی بات ہے نا کہ بچے کا کوئی قصور نہیں ہوتا, آپ نے اس کو بتایا نہیں ہے, آپ کا قصور ہے کہ آپ نے کس طرح سے ڈیل کیا. بالکل ایسے بتائیں گے تو پتا چلے گا, ان کو اس کی ویلیو کا, امپورٹنس کا پتا لگے گا. بالکل. تو وہ پھر اپنی طرف سے میں ایفرٹ ضرور کرتا ہوں. بالکل, بہت اچھی بات ہے جی. اپنی طرف سے ایفرٹ ہر انسان جب کرنے لگے گا تبھی جا کے جو بوجھ ہے ہلکا ہو سکتا ہے. یا جو قرض ہے, میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم پر قرض ہے, ہم نے قرض اتارا نہیں ہے. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ہم سب اپنی اپنی جابس پر ہوتے ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹرز میں ہو, چاہے وہ پرائیویٹ ہو, یا وہ میڈیا کی جاب ہو. جب آتی ہے عید, جب آتی ہے 14 اگست, یا اس کے علاوہ 6 سپٹمبر کی ہم بات کریں, اور ڈیز بھی آتے ہیں, ہمارے ایونٹس ہوتے ہیں جو نیشنل لیول پر, ان کو منانے کے لیے ہم سب اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ کنورسیشن کر رہے ہوتے ہیں. جو مرد حضرات ہیں اپنی اپنی بیویوں کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں, بیویاں ہوتی ہیں اپنے اپنے ہسبینڈس کے ساتھ کر رہی ہوتی ہیں, بچے پیرنٹس کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ لینا ہے, یہ لینا ہے, آپ کی چھٹی ہوگی نہیں ہوگی, کس ٹائم گھر آئیں گے. اسی طریقے سے آرمی کی, رینجرز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ دن ہو کوئی بھی, عید ہو یا شبرات ہو, وہ اپنی ڈیوٹیز پر ہوتے ہیں. اور میں اس جذبے کو دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کرتی ہوں اس مرد کو, اس نوجوان کو جو ان دنوں کی پرواہ کیے بغیر بھی اپنی ذمہ داریوں کو احسن انداز میں سر انجام دے رہے ہوتے ہیں. 14 اگست پہ بھی آپ لوگوں کی خصوصی طور پر تیاریاں ہوتی ہیں, ان تیاریوں پر ذرا نظر ڈالتے ہیں. جی بالکل. 14 اگست جوانی کے دن کچھ یاد آئے؟ میری تو چل رہی ہے جوانی. مین گیٹ یعنی کہ نہیں ماننا, نہ انکار, صاف انکار ہوں میں تو. میں تو اس لیے پہلے آپ کو کہا تھا کہ اچھا نہیں ہماری زندگی تو چل رہی ہے. نہیں اس لیے کیونکہ نہیں, واقعی تھا یہ ایک بات میں بلیو کرتا ہوں کہ لائف کنٹینیوز ٹل دا ٹائم یو بریدنگ. ارے زبردست. وہ ایک مائنڈ سیٹ کو وہ رکھنا لازمی ہے کہ جب تک میں سانس لے رہا ہوں میرا چل رہا ہے. وہ یہ نہیں ہے کہ بس میری اب آگے صرف وہ بچوں یا فیملی نہیں, میں زندہ ہوں, میں آخری دم تک لڑوں گا, اپنی زندگی بہترین گزاروں گا. وہ میرا مائنڈ سیٹ ایکچولی وہ ہے, تو وہ چلتا رہے گا اسی طرح.
बाकी आर्मी में यस कोई डे ऐसा सुनाए मुझे कि 14 अगस्त आई, आपने कहा यार मैं घर चले जाऊं बच्चों के साथ। ऑब्वियसली औलाद है तो दिल भी है, जज्बा भी है, प्यार भी होता है, और कहते हैं ना औलाद जो है एक बहुत बड़ा फितना भी होती है ना, बहुत जगह पे आगे आ जाती है। तो ऐसा कभी हुआ हो कि ड्यूटी लगी हुई है, यार दिल भी चाह रहा है घर जाने को, अब क्या करें, ड्यूटी है, ड्यूटी तो कर रही है, ड्यूटी इज फर्स्ट? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नहीं? कभी ऐसे फील नहीं हुआ, क्योंकि मेरे लिए आर्मी और आर्मी की रिस्पेक्ट, जो एक कॉन्फिडेंस आर्मी ने मेरे में डाला था, ट्रस्ट मेरे में डाला था, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा मेरे में था, वो आज भी है और वो इंशाल्लाह मेरे आखिरी दम तक रहेगा। बट बहुत से इस तरह इवेंट्स थे ईद के या 14 अगस्त के या मेरे बर्थडेज या एनिवर्सरीज, और वो मेरे फैमिली के साथ नहीं थे। मुझे कभी फील नहीं हुआ, मैंने कभी नहीं इंसिस्ट किया अपने सीनियर्स को कि जब ऑन एयर कह रहा हूँ और सीनियर्स भी देख रहे होंगे, तो ऐसी बात नहीं है, मैंने कभी नहीं इंसिस्ट किया। और सिर्फ मैं नहीं, ये जज्बा मेरे साथ आसपास में सब में देख, वही बात है ना जिस तरह मैं इनको कह रहा हूँ कि इसको मैं बताऊँ, इसके बड़े मैंने बताया तो बताया, मैंने अपने सीनियर से यही सीखा था। अच्छा, जब मैं यंग ऑफिसर था, यही मैंने अपने सीनियर्स में देखा था कि दे वर नेवर पुश्ड कि नहीं यार ये फंक्शन है, ये जाना नहीं, ड्यूटी कम्स फर्स्ट। अगर बहुत सी दफा था कि बॉर्डर्स के ऊपर हम लोगों की ड्यूटी थी और इवेंट्स इस तरह के थे, इट वाज फाइन, कोई बात नहीं, ड्यूटी इंपॉर्टेंट है यार, बिकॉज आपके मुल्क की रिस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है, जो ट्रस्ट आप पे डाला गया है उसको फुलफिल करना लाजमी है, आपकी लाइफ है वो। तो वो नहीं, मुझे कभी भी नहीं फील हुआ ऐसा, आई वाज हैप्पी। जबरदस्त, बहुत अच्छी बात है। यही तो बात है कि जिसे कहते हैं ना कि जो जिनका ताल्लुक फौज के साथ होता है ना, वो इस तरह से तराशते हैं अपने बंदे को, अपने फौजी को, कि उसके अंदर कोई नुक्स या कोई कोना रहता ही नहीं है, सारे का सारा गोल हो जाता है। जबरदस्त। अच्छा, कल मैं ना फेसबुक स्क्रॉल कर रही थी कर्नल साहब, तो यकीन करें उसको स्क्रॉल करते करते मेरी आंखों में आंसू आ गए। वो आंसू बड़ी खुशी के थे। उसकी वजह ये, मैं आपको स्टोरी सुनाती हूँ, फिर इस पर यकीनन आपके भी बहुत से ऐसे वाकयात होंगे, बहुत से ऐसे कोलीग्स होंगे। बच्चा है और बच्चा इसी तरह से बैलून्स खरीद रहा है, ग्रीन कलर के झंडे खरीद रहा है, बैजेस खरीद रहा है, और फिर जब उस बच्चे से सवाल किया गया कि तुम आए किसके साथ, उसने मैं अपनी मामा के साथ आई हूँ। फिर मामा के साथ आए, पापा नहीं तुम्हारे साथ आए आज के दिन? तो उन्होंने कहा कि मेरे बाबा जो है वो बॉर्डर पर अपनी जान की कुर्बानी दे चुकी हैं, और आज के दिन के लिए 14 अगस्त के लिए मैं ये सारी तैयारी कर रहा हूँ, और इन सारी तैयारियों के साथ मैं अपने बाबा की एक बहुत बड़ी सी तस्वीर भी लगाता हूँ, और यही मेरी 14 अगस्त होती है। अरे माशाअल्लाह, क्या जज्बा है उस बच्चे में, उस बाप ने अपने बच्चे को कैसी तरबियत में पाला है कि वो क्या, और उस माँ ने क्या जज्बा दिया है। बिल्कुल, तो इस किस्म के कोई वाकयात यकीनन आपके भी बेशुमार होंगे, बहुत सारे मेरे अपने कॉलीग्स के साथ। मेरा एक यूनिट में मेरा से जूनियर था कैप्टन नसरुल्लाह, वो अपने वालिदैन का अकेला बेटा था और वो सियाचिन पे शहीद हुआ था, और जब मैं उसके अकलौता बेटा था, और निकाह हो गया था, रुखसती वापस आके होनी थी। अरे, और लेकिन जब मैं वहां पे गया हूँ, उस माँ का जो जज्बा था ना तहमीना, मैं वो अभी भी मैं सोचता तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं कि जो उस माँ का जज्बा था, जितनी वो काम थी और जितनी वो खुश थी। बिल्कुल, मतलब हम हैरान थे कि हम बीइंग यूनिट ऑफिसर्स हमारे भाइयों की तरह था, तो वो हम लोग थे शेकन थे कि यार ये इतनी जवान मतलब चला गया। बट उस माँ में जो जज्बा था ना कि यार मेरा बेटा बॉर्डर पे अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए शहीद हुआ है, और वो कह रही थी मेरा बेटा तो जिंदा है, मेरा बेटा तो सारी उम्र के लिए जिंदा होगा। अरे, वो जो जज्बा था, शहीद कभी मरता नहीं है ना, कभी मरता नहीं, शहीद कभी नहीं मरता। और तहमीना आप सोच नहीं सकती कि जब वो मतलब डेड बॉडी मतलब जब वो बरील होने लगा था, तो जितना वो फ्रेश था ना, वो मैं हमेशा सुनता था कि जिस शोहदा की बॉडीज जो हैं वो ताज़ा रहती हैं और उनके चेहरों पर एक नूर होता है, मुस्कुराहट, वो मैंने अपनी आंखों से देखा। ओ यस, अच्छा। और वो शहीद इस तरह हुआ था कि पूरी जो पोस्ट थी उसके ऊपर ग्लेशियर चल पड़ा था और बर्फ आ गई थी, और वो काफी मेरे ख्याल 2 दिन के बाद रिकवर हुए थे, तो फ्रोजन ऑब्वियसली बॉडी हो गई थी। पर घर आते आते तक ऑब्वियसली, बट आई वाज अमेज्ड कि जितना वो फ्रेश लगता था कि बस अभी वो उठ के कहेगा कि क्या हो गया यार, क्यों यहाँ पे इकट्ठे हुए हो, इस तरह का। सही, सो फ्रेश, और वो नूर जो था ना, आई स्टिल चेरिश दैट। लेकिन जो उस माँ का जज्बा था ना, आई कैन नेवर फॉरगेट दैट। सही बात है कि और बाकी ऐसी माँओं के बेटे ही होते हैं जो शहीद होते हैं। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा ये बताइए औरंगजेब, जब आप ड्यूटी पर जाते थे, जहाँ जहाँ ड्यूटीज लगती रही, आप लोगों की पोस्ट होती रहती है ना, ट्रांसफर्स होती रहती है, सचिन में भी यकीनन ड्यूटी की होगी, जो आज माशाल्लाह से रिटायर्ड कर्नल बैठे हुए,
तो मदर की तरफ से, वालिदा की तरफ से जाते हुए क्या बातें होती थी, क्या क्या नसीहतें होती थी? जरा उस दौर पे वालिदा जो थी नजर ना वो डाल। मेरे से बड़ी फौजी थी। अच्छा। और मेरे अब्बू हालांकि फौज में नहीं थे, वो मेरे से ज्यादा फौजी थे, बल्कि मुझे कहते थे कि तुम क्या फौजी हो। अच्छा। तो वो मेरी वालिदा मुझे इस्लामाबाद छोड़ने गई, बिकॉज पहले जमाने में जब अटैचमेंट पे जाते थे तो इस्लामाबाद तक पेरेंट्स आ सकते थे, फिर आगे ऑब्वियसली फिर उनकी अपनी ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सारा होता है। ठीक है। तो इस्लामाबाद वो छोड़ने आई। अच्छा। उन्होंने एक इतनी मोटी बुक मुझे याद है सियाचिन पे, इस्लामाबाद से ली, नहीं खरीदी खुद, अच्छा, कि मैं चाहती हूँ कि मुझे एक एक बात पता हो सियाचिन के बारे में, कि मेरा बेटा प्रिपेयर किया आपको? नहीं अपने लिए। अच्छा, अपने लिए। वो तो रास्ते में तो मुझे वो शी वाज लाइक के मैं बड़ी खुश हूँ कि तुम जा रहे हो यहाँ पे, अच्छा, अपने मुल्क की प्रोटेक्शन के लिए जा रहे हो, और ये कभी ना सोचना, घबराना तुमने नहीं है कभी भी, ये नहीं सोचना कि मैं क्या हो गया, क्यों आ गया, तुम मुल्क के लिए जा रहे हो, और अगर मुल्क के लिए कुर्बानी भी दोगे तो मैं फख्र से लोगों को बता सकूंगी कि मेरा बेटा शहीद हुआ। वो तो इतनी माशाल्लाह से बहुत, मैं कहता हूँ मेरे से ज्यादा बड़ी फौजी थी वो, जबरदस्त। और बट शी वांटेड टू नो कि सियाचिन एग्जैक्टली, बिकॉज बहुत से सिविलियंस को नहीं पता कि ये इशू क्या है, कैसे है वहाँ पे, लाइफ कैसे चल रही है, सो उन्होंने अपने लिए एक इतनी मोटी बुक खरीदी सियाचिन पे, व्हिच हैड एवरीथिंग सियाचिन के बारे में, और मुझे कहा कि मैं ये वहाँ, ये तुम अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के हवाले हो, तुम जाओ, मैं तुम्हारे लिए दुआ करूंगी जो तुम्हारे हक में बेहतरीन है, अगर शहीद होना बेहतर है तो मैं खुश होंगी, लेकिन मैं ये पढ़ूंगी, आई वांट टू नो कि तुम किस चीज के थ्रू गुजर रहे हो। अरे सही। और सही। उनका और मेरी साथ मंगनी हो गई थी। अच्छा। तो मेरी मंगेतर का और मेरी माँ का अच्छा, रेगुलर खत, हर हफ्ते खत, जबरदस्त। और मेरी वालदा आना मुझे इतना एक पार्सल भेजती थी हर हफ्ते। अच्छा, हर हफ्ते उसके अंदर दुआएं होती थी, लेटर्स होते थे माशाअल्लाह। कि ये दुआएं पढ़ो और अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे, तुम्हें जज्बा तुम्हारा जवान रखे, और तुम अपने मुल्क की हिफाजत करने में तुम्हारे किसी से पीछे ना रहो। वो नसीहतें होती थी, मेरे पास पढ़े हैं वो लेटर्स, मैं अभी भी पढ़ता हूँ, बिकॉज अब उनकी शी इज पास्ड अवे, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। आमीन सुम आमीन। थैंक यू। तो वो मैं अभी भी पढ़ता हूँ, तो मैं कहता हूँ यार क्या माँ थी। सही बात। तो वो डब्बा मेरे, वो आपके चेहरे से पता लग रहा है कि आपकी क्या फीलिंग्स हैं। वो मेरे जो बिकॉज पोस्ट के ऊपर 8 लोग होते थे, तो मैं ही ऑफिसर था, तो मेरे जो वहाँ पे लोग थे वो वेट कर रहे होते थे कि ओ माँ जी दा कदों आना है डब्बा। अरे दुआएं होती थी ना। उसमें दुआएं होती थी, उसमें खाने पीने की चीजें होती थी, उसमें मैगजीन्स पढ़ने के लिए होते थे, बुक्स होती थी। हाँ। तो वो डब्बा आता था, तो हर हफ्ते आता था, तो फिर सब हम इंतजार करते थे कि अम्मी कब भेजेगी। बिल्कुल बिल्कुल, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, जिस तरह से आज 14 अगस्त के हवाले से हमने सेलिब्रेशन की है, खसूसी तौर पर प्रोग्राम को डिज़ाइन किया, ज़बरदस्त कलर स्कीम को मैनेज किया, यकीनन ये हमारी वो जज्बे नज़र आते हैं इन तमाम की तमाम तैयारियों से जो हमारे अंदर हैं। आज के दिन हम सब उनको बाहर निकाल लेते हैं और अपने अपने एंजॉयमेंट करते हैं, अपने अपने सेलिब्रेशंस करते हैं। इसके साथ साथ मैं ये चाहती हूँ कि आज के दिन के हवाले से जो लोग इसका एहतमाम करते हैं, सेलिब्रेशंस करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो लोग जो वन व्हीलिंग के जरिए से सेलिब्रेशंस करते हैं, वो लोग जो सलेंसर का पता नहीं कुछ निकालते हैं तो उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है, उससे ज़रा इज्तनाब करना चाहिए। क्या मैसेज देंगे इस हवाले से हमदाब? बिल्कुल, ये अपनी जान को भी खतरे में डालते हैं। हाँ वालदैन घर में, हाँ, उनके ऊपर क्या बीतेगी अगर इनके साथ खुदा न खास्ता कुछ हो जाता है। वेरी गुड, वेरी नौजवान नस्ल ऊपर से पाकिस्तान की, हाँ, पाकिस्तान को आगे इन्होंने लेके चलना है, बिल्कुल तो अगर सही। ये ख्याल करें अपना और पाकिस्तान का और अपने वालदैन का तो ज्यादा बेहतर है। बिल्कुल आप ठीक बहुत कह रहे प्यारी हैं। बात। औरंगजेब, क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं सिर्फ ये मैसेज देना चाहूँगा तहमीना कि आई एम ग्लैड कि आज का दिन हम सब सेलिब्रेट कर रहे हैं। 6 सितंबर, 23 मार्च, 14 अगस्त हम सेलिब्रेट करते हैं, पर हमें ये याद जहन में रखना चाहिए, दिल में ये एहसास होना चाहिए कि सिर्फ ये 3-4 दिन सेलिब्रेशन के नहीं हैं। सिर्फ इन 3-4 दिन में हमने अपनी बुजुर्गों की कुर्बानियों को याद नहीं करना, या अच्छे काम नहीं करने, या तस्वीरें अच्छी सेलिब्रेशन बना के नहीं करनी। हर दिन हमें ये बात जहन में होनी चाहिए। हाँ, हमने अपने मुल्क के लिए हर रोज अपनी तरफ से एफर्ट करनी है। जैसे मैंने पहले कहा कि अगर हम एक चीज नीचे नहीं फेंक रहे तो हम अपने मुल्क को सपोर्ट करें। अपने मुल्क को सपोर्ट हमने करना है, कोई दूसरे मुल्क का बंदा आके नहीं करेगा। बिल्कुल बिल्कुल, तो ये जज्बा हर रोज होना चाहिए, सिर्फ 3-4 दिन में नहीं होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू सो मच जी, आपका थैंक यू सो मच आपने टाइम दिया है। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी।
थैंक यू अहमद, आपका बहुत Thank you so बहुत much. शुक्रिया। आपसे अभी एक मिली नगमा सुनना है, अभी आपकी जरूर। छुट्टी नहीं हुई है। अपने नाज़रीन के साथ आज के प्रोग्राम का इख्तिताम कुछ इन अल्फाज पर मैं कहूँगी कि तुम इस मट्टी के रहने वाले हो, तुम्हें इस मट्टी का ख्वाब सजाना है। बन गया तेरा मेरा नया पाकिस्तान, अब इस नए पाकिस्तान को जिना का पाकिस्तान बनाना है। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब हम इनसे एक मिली नगमा सुनेंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत सा मिली नगमा है, दिल दिल पाकिस्तान, और साथ में हम सब मिलकर केक काटेंगे। ऐसी ज़मीन और आसमां, इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां। दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल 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 से मिलते हैं तो प्यार का चेहरा बनता है, चेहरा बनता है। फूल एक लड़ी में पिरो जाए तो सहरा बनता है, चेहरा बनता है। हाँ, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल। ऐसी ज़मीन और आसमां, इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां। दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल। सबको जश्न आज़ादी मुबारक।